لمن شیطان وجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سٹوڈنٹس امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے سٹوڈنٹ آج آپ لوگوں کے پاس ایکسرسائز 3 بی ہے ایکسرسائز 3 بی کا کوسچن نمبر 3 سے ہم سٹارٹ کر رہے ہیں لسٹ دا پرائم نمبر بٹوین 15 اینڈ 75 آپ لوگوں نے پرائم نمبرز لکھنے ہیں کس کے درمیان پرائم نمبر لکھنے 50 اور 75 کے درمیان پرائم نمبر لکھنے پہلے تو ہم ایسے کرتے ہیں کہ پرائم نمبر لکھ لیتے ہیں لیس دین 100 جتنے بھی پرائم نمبر لکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں یہ لیس دین 100 ہے میں آپ کو ریپیٹ کر لیتا ہوں 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 33 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 60 83 89 اینڈ 97 یہ آپ کے پاس پرائم نمبر ہیں لیس دین 100 ٹھیک ہے نا دوز آر پرائم نمبر لیس دین 100 ٹھیک ہے اب آپ لوگوں کو کوشچن میں گیون تھا آپ لوگوں نے پرائم نمبر لکھنے ہیں پرائم نمبر لکھنے ہیں 50 اور 75 کے درمیان ٹھیک ہے پہلے تو ہم نے ایسے کیا کہ پرائم نمبر لکھ لیے 100 سے کم اب ہم نے 50 اور 75 کے درمیان جو پرائم نمبر ہیں ان میں سے اٹھا کے آپ لوگوں نے نیچے لکھ لی ہیں وہ کیا ہیں پرائم نمبر بٹوین 50 اینڈ 75 آر 53 59 61 67 71 اینڈ 73 پرائم نمبر آپ لوگوں کو بیٹا پچھلے ٹاپک میں نے بتا دیا تھا پرائم نمبر وہ نمبرز ہوتے ہیں جو اپنے ہی ٹیبل پہ آتے ہیں یا ون کے ٹیبل میں آتے ہیں دو ہی فیکٹر بنتے ہیں یا ون کے ٹیبل میں فیکٹر آتا ہے یا وہ اپنے ہی ٹیبل میں آتا ہے جیسے ٹو ہے تو اپنے ٹیبل پہ آتا ہے یا ون کے ٹیبل میں آتا ہے تھری ہے اپنے ٹیبل میں آتا ہے یا ون کے ٹیبل میں آتا ہے دوز آر پرائم نمبرز ہوتے ہیں ٹھیک ہے اور یہ پرائم نمبرز ہم نے لکھ لیے ہیں ٹھیک ہے 50 اور 75 کے درمیان نیکسٹ کوسچن نمبر 4 ہے کوسچن نمبر 4 وہ کہہ رہا ہے فائنڈ دا پیئر آف ٹوین بٹوین 50 اینڈ 80 ٹھیک ہے 50 اور 80 کے درمیان جو آپ لوگوں کے پاس ہوتے ہیں پیئرز آف ٹوین آپ لوگوں نے وہ فائنڈ کرنا ہے ٹھیک ہے 50 اور 80 کے درمیان بیٹا ہم یہاں سے اگر دیکھیں 50 اور 80 کے درمیان یہ دیکھیں 50 اور 80 تو 50 یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے 50 اور 80 یہاں پہ آ کے ختم ہوتا ہے تو ان کے درمیان میں جو ایک آگے پیچھے آتے ہیں جیسے 59 اور 61 یہ ایک ون ہے ٹھیک ہے نا بالکل ایک ساتھ آ رہے ہیں 59 اور 61 ٹھیک ہے پھر ایک اسی طرح آپ لوگوں کے پاس آ رہا ہے 71 اینڈ 73 ٹھیک ہے نا بیٹا یہ آپ کے پاس کیا ہے 73 ہے سوری یہ 73 ہے ٹھیک ہے تو یہ آپ کے پاس کیا ہے 73 ٹھیک ہے تو آپ لوگوں نے 59 اینڈ 61 ایک پیئر ہے اور 71 اور 73 از دا سیکنڈ پیئر ٹھیک ہے کوسچن نمبر 5 ہے ایکسپریس ایچ آف دا فالوئنگ آڈ نمبر ہیز اے سم آف 3 آڈ نمبر پرائم نمبر آپ نے آڈ نمبر کو فائنڈ آپ کو آڈ نمبر گیون ہے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے پرائم نمبر فائنڈ کرنا ہے لیکن تینوں کو سم کر کے تین پرائم نمبر سم کر کے وہ اوپر والا آڈ نمبر آنا چاہیے جیسے آپ کے پاس ایک نمبر 19 آپ کو گیون ہے تو آپ لوگوں کو جب 19 گیون ہے تو ہم اس طرح کر لیتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک پرائم نمبر 3 ہے دوسرا پرائم نمبر 5 ہے تیسرا پرائم نمبر 11 ہے ان تینوں کو ایڈ کرو تو 19 آتا ہے تو ہنس ریکوائرڈ 3 آڈ پرائم نمبر 3 5 اینڈ 11 وہ آپ کے پاس 3 پرائم نمبر یہ ہیں ٹھیک ہے اسی کا سیکنڈ پارٹ بھی دیکھ لیں بیٹا سیکنڈ پارٹ 35 گیون ہے 35 آپ کے پاس کیسے آئے گا تین پرائم نمبرز کو ہم ایڈ کرتے ہیں 5 کو ایڈ کرنا پڑے گا 11 کو ایڈ کرنا پڑے گا اور 19 کو ایڈ کرنا پڑے گا ان تین پرائم نمبرز کو ایڈ کرو تو آپ لوگوں کے پاس آنسر کیا آتا ہے 35 آتا ہے ہنس ریکوائرڈ 3 آڈ پرائم نمبر آر 5 11 اینڈ 35 اسی طرح آپ کے پاس بیٹا کوسچن نمبر 6 ہے کوسچن نمبر 6 آپ کو نظر آ رہا ہوگا وہ کیا کہہ رہا ہے رائٹ ایچ آف دا فالوئنگ نمبرز فالوئنگ نمبر ہیز دا سم آف دا ٹوین پرائمس ٹھیک ہے ٹوین پرائمس میں آپ نے لکھنا ہے 24 ہے تو 24 کو بیٹا ہم نے اسی طرح پرائم نمبر لکھ لیے ہیں لیس دین 100 ٹھیک ہے نا پرائم نمبر لیس دین 100 لکھ لیے ہیں پرائم نمبر لیس دین 100 لکھ لیے ہیں 2 3 5 7 11 13 19 23 29 31 33 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79
83 एंड 89 एंड 97 आर द प्राइम नंबर्स विच आर लेस देन 100। अब आप लोगों ने क्या लिखना है, ट्विन लिखनी है 24। ट्विन का मतलब है कि आप दोनों नंबर्स को ऐड करें, अगर मिसाल के तौर पर तो 24 आना चाहिए, तो हम 11 और 13 को ऐड करो तो ट्विन पेयर्स बनेंगे किसके, 24 के। ठीक है, इसी तरह हमने 120 के भी मालूम कर लिए हैं। मैंने 120 है तो 120 के ये क्वेश्चन नंबर 6 का पार्ट बी है, और क्वेश्चन नंबर 6 का पार्ट बी आपके पास 120 है, तो 120 को हमने क्या कर लिया, 59 और 61 को ऐड करने से 120 आता है, ये तो ये आपके पास ट्विन पेयर्स बनती हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर 7 है। क्वेश्चन नंबर 7 बेटा आपको वो कह रहा है राइट 5 कंजेक्टिव नंबर्स बिलो 30। आप लोगों ने कंजेक्टिव बेटा बोलते हैं आगे पीछे नंबर आते हैं, जैसे 1, 2, 3, 4, 5, ये कंजेक्टिव नंबर्स होते हैं, तो आप लोगों ने 30 से कंजेक्टिव नंबर लिखने हैं लेकिन बिलो लिखने हैं। ठीक है, तो ये आपके पास क्या आ जाएगा, 24, 25, 26, 27 एंड 28 आपके पास 4 कंजेक्टिव नंबर्स हैं, 5 कंजेक्टिव नंबर्स हैं। ठीक है ना, बिलो 30 आप लोग कोई भी और से भी लिख सकते हैं। ठीक है बेटा।